अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, हम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं जनाब। एक तो आपको बताएंगे कि लगता है कि अब हर तरह से शिकस्त खाने के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लगाने या उसे बैन करने के लिए कुछ प्लानिंग ज़रूर हो रही है। ऐसी कुछ तजावीज़ जो हैं वो ज़ेर गौर हैं। इसके लिए जो एक फोरग्राउंड बनाया गया है वो क्या है, उसके ऊपर थोड़ी बात करते हैं। इसके साथ साथ जनाब कुछ बात करेंगे जजेस की। आज जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब का एक क्लिप बड़ा वायरल है जिसमें वो बता रहे हैं कि जज साहिबान किस किस्म की पाबंदियों का शिकार है। तो उस क्लिप से काफ़ी हद तक अंदाज़ा हो जाता है कि इस वक्त अदलिया जो है वो किस क़ैद का शिकार है, किस दबाव का शिकार है। और ये भी अंदाज़ा हो जाता है कि पहली दफ़ा हिस्ट्री में हम इस अंदाज से देख रहे हैं कि अदलिया के जजेस खड़े हो रहे हैं और अपने खिलाफ होने वाली किसी भी किस्म की कार्रवाई या नाइंसाफ़ी के ऊपर, ज़्यादती के ऊपर आवाज़ भी उठा रहे हैं। आमतौर पर ये तब होता है जब एक टाइम गुजर जाता है, तो उसके बाद फिर कुछ अरसे बाद ये चीज़ें, ये कहानियाँ सामने आती हैं कि जी उस वक्त ये हुआ था, फ़लाँ जगह पे यूँ हुआ था और इस तरीके से दबाव डाला गया था और ये फ़ैसला इस वजह से आया था। लेकिन ये पहली दफ़ा है कि जिस वक्त जजेस बाकायदा प्रेशर महसूस कर रहे हैं या फेस कर रहे हैं, उसी वक्त वो साथ साथ उसका बाकायदा ऐलान भी कर रहे हैं और बता भी रहे हैं। और इसके साथ साथ ये भी डिटर्मेंट दिखाई दे रहे हैं कि उन किरदारों को कटहरे में लाने की भी तैयारी कर रहे हैं। जैसा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अब 2 केसेस बाकायदा इस सिलसिले में लग चुके हैं समाअत के लिए। तो इसके ऊपर भी थोड़ी बात करेंगे डिटेल में। गज़ा मार्च आज इस्लामाबाद में था, रेड जोन में एहतजाज था, ये क्यों पुरतशद्दुद हो गया और यहाँ पर क्या सूरत हाल है, इसके हवाले से भी बात करेंगे। और इसके साथ साथ आपको बताएंगे जनाब कि कुछ अहम तकर्रियाँ और तरक्कियाँ हुई हैं जो हमारा अफवाज पाकिस्तान का इदारा है उसमें बड़ी इंटरेस्टिंग सूरत हाल है, उसके ऊपर भी बात करेंगे। और फिर कुछ ये भी बात करेंगे कि एक और जज साहब के कुछ रिमार्क्स सामने आए हैं एक मामले के ऊपर जिसके ऊपर खासी तनकीद हो रही है, तो उसके ऊपर भी अपना वर्जन आपके साथ शेयर करूँगी। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो सबसे पहले ज़रा बात का आगाज़ यहीं से करते हैं जी। पीटीआई के खिलाफ अगला महाज क्या नज़र आ रहा है? तो बज़ाहिर ये नज़र आ रहा है कि बयानिए की जंग हारने के बाद और फिर इलेक्शन में शिकस्त के बाद अब मौजूदा सेटअप ने ये तय किया है कि अगर इनको हम पाबंदियों की जद में ले आएंगे तो फिर शायद कोई बचत हो जाए, क्योंकि अदरवाइज़ तो ये हर मौके के ऊपर कुछ ना कुछ रैलीज़ निकालेंगे, प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे, सियासी सरगर्मी करेंगे, तो इनको रोकना बड़ा मुश्किल हो जाएगा। तो इसलिए तहरीक इंसाफ को बैन कर दिया जाए या इस पर पाबंदी लगा दी जाए और इस अंदाज से ये काम किया जाए कि जिसकी वजह से इनकी सरगर्मियों को महदूद करने का एक जवाज़ इनके पास आ जाए। क्योंकि अदरवाइज़ ज़ाहिर है वो प्रोटेस्ट करने के लिए निकलते हैं तो हर कोई ये कहता है कि जी आइन के मुताबिक तो इनको इजाज़त है, ये प्रोटेस्ट कर सकते हैं। और जब वो फिर यही मामला हाई कोर्ट में उठाते हैं तो ज़ाहिर है जजेस भी यही बात करते हैं कि उनको किसी भी सियासी सरगर्मी से आप नहीं रोक सकते आइन की रूह से। तो इस मसले का हल वो ये निकाल रहे हैं कि इसको एज ए जमात ही बैन किया जाए ताकि इसको हम इस जवाज़ के ऊपर रोक सकें। ये इनका प्लान ज़रूर हो सकता है, लेकिन क्या इसके लिए इनके पास ये सलाहियत है, ये ऑप्शन मौजूद है, प्रैक्टिकली कितना पॉसिबल है, इसके ऊपर बात करती हूँ मैं। लेकिन इसके लिए ये कर क्या रहे हैं, इसके लिए 1-2 चीज़ें इन्होंने की हैं वो मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। आज बड़े अरसे बाद अख्तर इकबाल डार साहब जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नज़रियाती के सरबराह हैं, वो अचानक से नमूदार हुए। ये आपने आखिरी दफ़ा उस वक्त देखे थे जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इसके साथ एक अलायंस की खबर आई थी और ये पता चला था कि पीटीआई का चूँकि टिकट जो है वो इलेक्शन कमीशन कबूल नहीं करेगा क्योंकि उसके पास बल्ले का निशान नहीं है, तो लिहाजा बल्लेबाज के निशान से पीटीआई वाले इलेक्शन लड़ेंगे। और फिर उस वक्त ये बताया गया कि जी मुआहदा कर लिया गया पीटीआई नज़रियाती से और बल्लेबाज के निशान के लिए अब पीटीआई ने ये मुआहदा किया है और उनको ये टिकट मिलेंगे। और फिर बाद में कहीं से अचानक ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के लिए नमूदार हुए और इन्होंने आके कहा कि जी ऐसा कोई मुआहदा नहीं हुआ और ना ही इनके जो टिकट हैं वो कोई साइन करके इन्होंने दिए हैं अपने नाम से। तो ये टोटली मुकर गए इस सारे बयान से। ये एक भंड था जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने किया था, ब्लंडर था ये उनका। इन्हें पता होना चाहिए कि ये जो साहब हैं ये किसके इशारों पर काम करते हैं और ये कितने ट्रस्ट वर्दी थे कि इतना बड़ा फ़ैसला आप करने जा रहे हैं और एक ऐसे शख्स के साथ आप मुआहदा कर रहे हैं कि जो ट्रस्ट वर्दी भी नहीं था आपके लिए, जो आपके लिए आपको पता होना चाहिए था कि वो कब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ कहीं खड़ा ही नहीं है, शुरू से ही वो एक मुखालिफ ग्रुप बनाकर, और वो भी किसी
خاص کے کہنے کے اوپر ہی مخالف گروپ بنا کر سائڈ پہ کھڑا تھا. تو بہرحال وہ اس وقت ایک بلنڈر کیا اور اس کی خمیازہ اس کی سزا آج تک بھگت رہی ہے پاکستان تحریک انصاف. لیکن بہرحال یہ صاحب اس دن کے بعد آج دوبارہ نمودار ہوئے ہیں اور آج آ کے بھی انہوں نے کیا باتیں کی ہیں. انہوں نے آج آ کے یہ بات کی ہے کہ جناب ایک تو پاکستان تحریک انصاف جو ہے یہ ایک انتشاری اور دہشت گرد جماعت ہے, اس کے اوپر پابندیاں لگائی جائیں, اس کو بین کیا جائے. اور دوسرا انہوں نے خان صاحب کے حوالے سے بھی باقاعدہ تھریٹ کرتے ہوئے یہ بات کی کہ اگر انہیں ختم نہ کیا گیا تو پاکستان مستحکم نہیں ہوگا, اگر انہیں ختم نہ کیا گیا. تو باقاعدہ کھلے عام آ کر جیسے انہوں نے ان کو جان سے مارنے کی ایک تجویز جو ہے وہ اوپنلی دی. اور یہ ساری جو ان کی پریس کانفرنس ہے یہ سرکاری ٹی وی پر لائیو نشر بھی کی گئی. اندازہ لگائیں آپ, مطلب اس بندے کی مقبولیت کا یہ عالم ہے کہ یہ شخص نے جو 8 فروری 2024 کے الیکشن تھے اس میں شیخو پورہ سے الیکشن لڑا, اور آپ کو معلوم ہے کتنے ووٹ پڑے اس کو؟ پورے 66 ووٹ پڑے ہیں ان کو. 18ویں نمبر پر آئے تھے یہ اپنے حلقے میں. اور یہ صاحب اتنے امپورٹنٹ ہیں ریاست پاکستان کے لیے کہ یہ آ کر پریس کانفرنس کر رہے ہیں, اور ان کی پوری پریس کانفرنس جو ہے وہ پی ٹی وی پر, سرکاری ٹی وی پر لائیو دکھائی گئی ہے. کیوں؟ صرف اس لیے کیونکہ وہ عمران خان کو, پی ٹی آئی کو نشانہ بنا رہے ہیں. اور آج کل ہمارے ملک میں یہ کام ثواب سمجھ کے کیا جاتا ہے. جو بھی شخص یہ کام کرتا ہے اس کو نوازا بھی جاتا ہے اور اس کو ہر طرح سے فیسیلیٹیٹ بھی کیا جاتا ہے. اور جو شخص اس کے مخالف کام کرتا ہے, ان کے حق کی بات کرتا ہے کوئی, تو اس کو پھر آپ کو معلوم ہے کہ جس طرح کی ظلم اور پھر بربریت کا نشانہ اور تنگ کیا جاتا ہے وہ ساری ایک ہسٹری ہے. تو بہرحال جی اختر اقبال ڈار صاحب جو ہیں انہوں نے یہ پلان دیا, اور اس سے ایک دن پہلے رانا ثناء اللہ صاحب کی طرف سے بھی یہ سٹیٹمنٹ سامنے آیا کہ وقت آ گیا کہ پاکستان تحریک انصاف کی سیاسی سرگرمیوں کو محدود کیا جائے, ان کو پابندی عائد کی جائے, اور یہ فیصلہ کسی بھی وقت ہو سکتا ہے. تحریک انصاف سیاسی جماعت کی حیثیت سے کام کرنے کے لیے اپنا استحقاق کھو چکی ہے. تو یہ وہ رانا ثناء اللہ صاحب کی سوچ ہے جو چند دن پہلے, صرف چند دن پہلے, ابھی انہیں کچھ دن ہوئے ہیں کہ انہیں یہ سیاسی عہدہ ملا ہے, حکومتی عہدہ ملا ہے سیاسی مشیر کا, وزیر اعظم کے. اور اس سے پہلے تک یہی صاحب یہ باتیں کر رہے تھے کہ جی عمران خان بھی ایک لیڈر ہے اور پاکستان تحریک انصاف سے بات ہونی چاہیے, ہم تو بات کرنے کے لیے تیار ہیں وغیرہ وغیرہ. اور جیسے ہی یہ عہدہ ملا ہے اس کے بعد اب ان کی ٹون بدل گئی ہے. اب انہیں لگ رہا ہے کہ نہیں, یہ تو ایک انتشاری ٹول ہے اور اس کے اوپر پابندی عائد ہونی چاہیے. پھر 9 مئی کے حوالے سے ایک نگران حکومت کے دور میں کمیٹی بھی بنی تھی, آپ کو یاد ہوگا, اور اس کمیٹی کی بھی کچھ رپورٹ جو ہے سامنے آئی ہے, جس کے مندرجات کے بعد رانا ثناء اللہ صاحب نے اس کمیٹی کی رپورٹ کو مسترد کر دیا اور کہا کہ جی اس میں کوئی انہوں نے خاص بات نہیں کی, کوئی ذمہ داروں کا تعین نہیں کیا اور کسی طرح سے بھی کوئی ٹھوس چیزیں اس میں پیش نہیں کی گئیں, تو انہوں نے اس کو مسترد کر دیا ہے. تو بات یہ ہے کہ اب کوئی ٹھوس چیزیں کسی کے پاس ہوں تو کوئی پیش کرے. یہی وجہ ہے کہ ایک سال سے مقدمات چل رہے ہیں عدالتوں میں, لیکن وہاں پہ بھی کوئی ٹھوس چیز پیدا ہی نہیں کی جا رہی, پروڈیوس ہی نہیں کی جا رہی جج صاحب کے سامنے کہ کوئی جج صاحب کسی کو سزا سنائیں یا کوئی کم از کم کیس ہی آگے بڑھیں. تو اب یہ جو نگران حکومت کی کمیٹی تھی اس میں بھی یہی صورتحال رہی, ان کی بھی رپورٹ میں کچھ ٹھوس نہیں مل رہا. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر تو واقعی کچھ ٹھوس ہے تو وہ پھر لا کر ان کے خلاف جو کارروائی بنتی وہ کی جاتی. لیکن اس سارے واقعے کو جس طریقے سے صرف ایک سیاسی بیان بازی اور سیاسی بیانیے اور انتقامی کارروائیوں کے لیے استعمال کیا گیا وہ اب سب کے سامنے ہے. تو بہرحال جی اب کیا باقاعدہ اس کے اوپر پابندی لگا دی جائے گی؟ اس کے لیے باقاعدہ ایک طریقہ کار ہوتا ہے, اور جو وفاقی حکومت ہوتی ہے وہ ایک ریفرنس فائل کرتی ہے, پھر اس کے بعد اس کا ایک پورا پروسیجر ہوتا ہے الیکشن کمیشن میں, پھر اس کے بعد معاملہ سپریم کورٹ میں جاتا ہے, اور پھر وہاں سے جو ہے پورا ایک کیس کو ہیئر کیا جاتا ہے, اور اس کے بعد پھر کوئی پابندی کا معاملہ آتا ہے. لیکن اتنے سارے مرحلے طے کرنے میں کیا سے کیا ہو جاتا ہے ہمارے ملک میں, بات وہیں آ جاتی ہے. جیسے میں نے کچھ دن پہلے بھی بات کی تھی, آپ پی ٹی آئی پہ پابندی بھی لگا دیں تو اس وقت تو ان کے ویسے ہی جتنے بھی اراکین ہیں وہ سنی اتحاد کونسل کے طور پر جو ہیں وہ رجسٹرڈ ہیں ایز اے پارلیمانی جماعت. تو ایک تو یہ بات ہے. دوسری بات یہ کہ بات وہی ہے کہ عمران خان تو وہی ہے, وہ تو نہیں بدل جائے گا, اس کا نام تو نہیں بدل جائے گا. اگر آپ اس کی جماعت کو بین بھی کر دیں گے تو کسی نئی جماعت کے نام سے وہ کوئی جماعت اناؤنس کر سکتے ہیں, رجسٹر کرا سکتے ہیں, لیکن ہوگی تو وہ پی ٹی آئی, کیونکہ وہ عمران خان کی جماعت ہوگی. تو وہ اصل بات تو عمران خان کی ہے. اب آپ اس کے آگے پیچھے جتنے مرضی نام بدلتے جائیں اس سے کوئی فرق پڑ نہیں رہا ہے. تو یہ بات جو ہے وہ سمجھدار لوگوں کو سمجھ نہیں آ رہی, اور وہ بلا وجہ ایک روز اپنے لیے سبکی کا سامان پیدا کرتے ہیں, روز اپنے لیے تھکاوٹ کا ایک سامان پیدا کرتے ہیں, اس کے علاوہ کچھ ہے نہیں.
बहरहाल जी, ये अगर किसी को शौक़ है तो वो भी ये पूरा करके देख लें। वैसे तो इसका भी वक्त निकल चुका है, अगर करना ही था तो ये भी बहुत पहले किया जा सकता था। अब 1 साल गुजरने के बाद जब आप कुछ प्रूव नहीं कर पाए तो अब जो है आप आके इस तरह की हरकत करेंगे तो वो और ज़्यादा आपके खिलाफ जाएगी और पीटीआई के नैरेटिव को उससे तक़वियत मिलेगी कि देखिए ये सारा कुछ बेसिकली पीटीआई को क्रश करने के लिए किया गया। तो बहरहाल देखते हैं इसके ऊपर आगे क्या फर्दर होता है। बाकी जनाब आपको बताएं कि इधर गज़ा मार्च की क्या सूरत हाल रही। यहाँ पर जी सूरत हाल ये थी कि आज जमात की तरफ से प्रोटेस्ट का ऐलान किया गया था गज़ा के हक़ में और अच्छी खासी तादाद में यहाँ पर लोग मौजूद थे, कारकुनान इनके मौजूद थे। लेकिन अफसोस की बात यह है कि ये हमेशा हम देख रहे हैं कि जब भी फ़लस्तीन के हक़ में रैलीज़ निकाली जाती हैं या कोई भी प्रोटेस्ट करने की कोशिश की जाती है तो न जाने क्यों उसको पुरतशद्दुद कर दिया जाता है, रोका जाता है, रुकावटें डाली जाती हैं। इसकी वजह अभी तक समझ नहीं आ रही कि एज ए स्टेट हमारी पॉलिसी फिर है क्या। एक तरफ हम कहते हैं कि जी हम फ़लस्तीन के हक़ में हैं, हम फ़लस्तीन के साथ खड़े हैं, हमारी सफारती अखलाकी हिमायत फ़लस्तीनियों के साथ है। तो अगर ऐसा है तो फिर क्या वजह है कि जब कोई प्रोटेस्ट किया जाता है तो उसको हमेशा पुरतशद्दुद कर दिया जाता है। आज उसकी वजह ये बताई जा रही है कि जी ये प्रोटेस्ट चूँकि रेड जोन में हो रहा था इसलिए उसको रोका गया। लेकिन इससे पहले बहुत सारे प्रोटेस्ट हमने देखे हैं। हमने तो ये भी देखा है कि सुप्रीम कोर्ट, बीच में लाइट चली गई थी, बहरहाल हमने तो ये भी देखा है कि सुप्रीम कोर्ट की बिल्कुल सामने अहाते में जो है ये आपकी पीडीएम की सारी जमातों ने, आपको याद होगा जिस अंदाज से जलसा किया था और जिस तरह बदतमीज़ी की गई थी बाकायदा यहाँ पर। तो रेड जोन में इससे पहले भी बहुत दफ़ा एहतजाज हुए हैं, पीटीआई ने भी डी चौक पर धरना दिए रखा है और भी काफ़ी लोगों ने एहतजाज किए हैं। तो अब आप जब बात आती है फ़लस्तीन की तो आप कहते हैं कि जी रेड जोन है, यहाँ पे एहतजाज नहीं हो सकता। यहाँ पर आज काफ़ी गिरफ्तारियाँ भी हुई, फिर कुछ लोगों को रिहा भी कर दिया गया बाद में, तो ये सारा सिलसिला चलता रहा। दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि वर्ल्डली लोग इस चीज़ को रियलाइज़ कर रहे हैं कि फ़लस्तीन के साथ कितनी ज़्यादती हो रही है और उसके ऊपर लोग आवाज़ उठा रहे हैं। और वो तमाम ममालिक जो रियासत के तौर पर तो इसराइल या अमेरिका के साथ खड़े हैं, लेकिन उनके अपने अवाम उनकी इन पॉलिसियों के ख़िलाफ़ खड़े हैं, तो वो भी प्रोटेस्ट कर रहे हैं। लेकिन हमारे मुल्क में एक अजीब सूरत हाल है कि रियासत की पॉलिसी हालांकि फ़लस्तीन के हक़ में है, लेकिन एहतजाज की उस तरह से खुली आज़ादी नहीं है, जिसके ऊपर हैरत होती है कि फिर आखिर हमारी इंटरनली सही तौर पर पॉलिसी है क्या, कुछ वाज़े नहीं फिर होता, फिर बंदा कंफ्यूज हो जाता है। ये सूरत हाल जनाब वहाँ पर बनी है और अब तो ये रोज़ की आदत हो गई है देखना इस तरह के मनाज़िर, कभी पंजाब में, कभी इस्लामाबाद में, अब तो गिलगित बल्तिस्तान, कश्मीर में ये एहतजाज, ये मारपीट, ये सब कुछ जो है अब हमारी तकरीबन रोज़ की रूटीन का हिस्सा हो गया है। और फिर हम आके ये क्लेम करते हैं कि मुल्क में अब इस्तेहकाम आना शुरू हो चुका है। तो अब पता नहीं इसको कौन इस्तेहकाम कहता है, मेरी तो समझ में अभी तक वैसे नहीं आ रहा। लेकिन हम रोज़ाना की बुनियाद पर कभी किसी की इशू पर, कभी किसी इशू पर यही चीज़ें देखते हैं। जज साहब की मैंने बात की थी जैसे शुरू में, जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब ने आज एक तकरीब में खिताब करते हुए ये बात की है कि हम जज बनते हैं इज़्ज़त के लिए, वरना जजेस को कोई आज़ादी हासिल नहीं। यहाँ हर चीज़ जजेस की मैनेज हो रही है, रिकॉर्ड हो रही है, जजेस कैदी बने हुए हैं। अब इससे बढ़कर निज़ाम अदल के लिए और तमाचा क्या होगा, इस सिस्टम के लिए और तमाचा क्या होगा कि एक जज भरे बाज़ार में आपको इस तरह से एक्सपोज कर रहा है कि ये हमारा अदालती सिस्टम है। इस पे कौन यकीन करेगा, इस सिस्टम के पास कौन इंसाफ लेने जाएगा कि वो जजेस जो इंसाफ देने के लिए मामूर हैं वो खुद इंसाफ के तलबगार हैं और उनको इंसाफ नहीं मिल रहा। बल्कि इंटरेस्टिंगली जो बंदा इस सारी ज़्यादती और नाइंसाफ़ी के ख़िलाफ़, जो जज खड़ा हो रहा है, जो इस मुदाखलत को बर्दाश्त करने के लिए तैयार नहीं है, जो जिस तरह से उनके साथ, उनकी फैमिलीज़ के साथ किरदार कुशी की जा रही है, जो इसकी बात कर रहा है, बजाय इसके कि पूरी सोसाइटी उन जजेस के साथ खड़ी हो, उल्टा ये हो रहा है कि उन जजेस को ही कटहरे में खड़ा कर दिया गया कि आपने जैसे ये बात की तो कोई जुर्म कर दिया। यानी ये एक अजीब माशरा है कि जिसमें जिसके साथ जुल्म हो रहा होता है, जो विक्टिम होता है, वही कटहरे में खड़ा हो जाए। अब ये जज साहब अगर अपने मुंह से कह रहे हैं, और ये कोई आम कोई सेशन कोर्ट के जज नहीं हैं, ये हाई कोर्ट के जज हैं, और वो ये बात कर रहे हैं कि हम तो खुद कह दिए हैं कि हमारी हर चीज़ रिकॉर्ड हो रही है, तो उसके बाद बाकी क्या रह जाता है? उसके बाद बाकी क्या रह जाता है? क्या हम सोचें कि ये फैसले कहाँ से हो रहे हैं, कैसे हो रहे हैं, और क्या इन फैसलों की क्रेडिबिलिटी रह जाएगी? ये है प्रॉब्लम।
لیکن اچھی چیز کیا ہے؟ اچھی چیز یہ ہے کہ یہ کم از کم ججز اب بولنے لگے ہیں. اس سے یہ ہوگا کہ کم از کم آپ کی جب لوگ سٹینڈ لینا شروع کرتے ہیں تو پھر اس کے بعد ہی بہتری آتی ہے. پھر جو مداخلت کرنے والے ہیں وہ بھی کہیں نہ کہیں سوچنے پہ مجبور ہوں گے کہ اب ہمیں کہیں رکنا ہے, ورنہ تو کوئی رکے گا ہی نہیں نا اگر چپ کر کے لوگ سہتے جائیں گے تو بہرحال دوسری طرف ایک اور جج صاحب نے آج ریمارکس دیے جو کافی تنقید کی زد میں بھی آئے. تو جہاں ججز کے ساتھ کھڑا ہوا جائے گا, جو ججز کی کوئی قابل تنقید بات ہوگی اس پہ تنقید بھی ہوگی. آج جسٹس شاہد کریم صاحب لاہور ہائی کورٹ کے جج ہیں, ان کی طرف سے کچھ ریمارکس رپورٹ ہوئے ہیں جس کے اوپر بڑی تنقید بھی ہو رہی ہے. انہوں نے یہ جو پنجاب حکومت کی طرف سے خواتین کو خاص طور پر اور باقی لڑکوں کو بھی شاید ان کو بھی جو خواتین کے حوالے سے تو نہیں لیکن جو بائکس دینے کا انہوں نے اعلان کیا تھا یا کوئی لے کے آئے تھے اسکیم, اس کے اوپر ہیئرنگ ہو رہی تھی. تو اس پر انہوں نے ریمارکس دیے کہ جی اگر لڑکوں کو بائکس دی جائیں گی تو یہ ون ویلنگ کریں گے اور یا پھر لڑکیوں کے کالج کے باہر پہنچ جائیں گے. تو انہوں نے اس کو جو ہے روکنے کے لیے احکامات بھی دیے ہیں کہ اسکیم کو فی الحال روکا جائے. اور یہ بھی انہوں نے وہاں پہ بات کی کہ بسز کیوں نہیں فراہم کی جا رہی ہے وہ. تو پہلی چیز تو مجھے یہ شک ہے کہ پتہ نہیں کچھ آؤٹ آف کانٹیکسٹ نہ اس میں رپورٹ ہو رہا ہو, کیونکہ عجیب سی بات ہے, اس کو ہضم کرنا ذرا مشکل ہے کہ کوئی جج صاحب جو ہیں اس طرح کی بات کریں. اگر یہ بات اسی طرح سے کی گئی ہے جیسے رپورٹ ہوئی ہے تو پھر اس کے اوپر بات ضرور ہو سکتی ہے, تنقید بھی ہوگی, یقیناً ہوگی. کہ پہلی چیز تو یہ کہ یہ انتظامیہ کے فیصلوں میں ایک دخل اندازی کے مترادف بات ہے. اب جیسی بھی ہے 47 کی حکومت ہے یا جو بھی ہے, فی الحال تو یہی حکومت ہے, اور کل کو کوئی صحیح حکومت بھی آئے گی تو ججز کی اس روش کو انکریج تو نہیں کیا جا سکتا کہ وہ انتظامیہ کے کام میں مداخلت کریں. جب آپ یہ شکایت کرتے ہیں کہ کوئی ہمارے کام میں مداخلت نہ کرے تو پھر وہاں پہ آپ کو یہ بھی ایک لائن ڈرا کرنی ہے کہ آپ نے بھی انتظامیہ کے کام میں مداخلت نہیں کرنی. اگر کوئی حکومت کوئی اسکیم لے کے آ رہی ہے اور اگر واقعتاً اس سے کوئی انسانی بنیادی حقوق کو ایشو نہیں ہے تو پھر ججز کا کام نہیں ہے کہ وہ اس کے حوالے سے مداخلت کریں. لیکن بہرحال ایک تو یہ مداخلت کے زمرے میں آتی ہے بات. دوسری بات یہ کہ یہ اپنے طور پر کامن سینس کے لحاظ سے یہ ریمارکس بڑے عجیب ہیں. بھائی اس طرح تو آپ کہیں گے کہ جو باہر ہم سڑک پہ گاڑی نکالتے ہیں تو اس کا چونکہ ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے تو پھر گاڑی نہ نکالیں. تو ہر چیز کے اب فون ہے, اس پہ لوگ بہت غلط کام بھی کرتے ہیں, بہت ضروری چیزیں بھی ہوتی ہیں اس پہ, تو پھر کیا ہم فون یوز کرنا بند کر دیں؟ تو اسی طرح بائک اگر کوئی لیتا ہے تو اس پہ ظاہر ہے وہ ون ویلنگ بھی کر سکتا ہے اور اس کو اپنے لیے سواری کے طور پر استعمال بھی کر سکتا ہے, سستی سواری کے طور پر. تو یہ عجیب سے ریمارکس ہیں اگر یہ بات کی جائے کہ جی چونکہ وہ ون ویلنگ کریں گے. تو اصل مسئلہ یہ ہے کہ جو کوئی اپنے پیسوں سے خرید کر اگر ون ویلنگ کرتا ہے خود سے پرائیویٹلی خرید کر, تو اس پہ کوئی اعتراض نہیں ہے کیا؟ تو مسئلہ یہ نہیں ہے. یہ بات بڑی عجیب ہے. اور پھر اسی طریقے سے اس طرح کی چیزوں سے پھر ججز کے اوپر تنقید شروع ہو جاتی ہے کہ دیکھیں یہ اپنے اختیار سے باہر نکل کر جو ہے یہ کام کر رہے ہیں. ویسے مجھے پرسنلی اگر آپ پوچھیں تو میں خود اس بات کے ویسے حق میں ہوں کہ جو پبلک ٹرانسپورٹ ہے اس کا سسٹم اتنا بہترین اور شاندار ہونا چاہیے, اتنا زبردست ہونا چاہیے کہ جس سے آٹومیٹکلی لوگوں کا یہ رجحان بڑھے کہ وہ پبلک ٹرانسپورٹ یوز کریں, بجائے اس کے کہ ہم ایونچولی ہر کوئی ظاہر ہے اپنی کنوینس کی طرف پھر سوچتا بھی ہے, کوشش بھی کرتا ہے, خریدتا بھی ہے. اس کی وجہ سے آپ دیکھیے کہ بڑے شہروں میں ٹریفک کی کتنی زیادہ ایک کھپت ہو چکی ہے, اتنی زیادہ ٹریفک ہو چکی ہے, اتنی گاڑی اتنی موٹر سائیکل سڑک پر آ چکی ہے, اتنی سڑکیں نہیں ہیں جتنی موٹر سائیکلیں اور گاڑیاں سڑک پر آ چکی ہیں. تو ظاہر ہے وہ ٹریفک کا اتنا بڑا حجم اس کو مینیج کرنا وہ خود بہت بڑا مسئلہ ہو جاتا ہے بڑے شہروں میں. تو اگر یہی آپ کا لوکل ٹرانسپورٹ سسٹم اچھا ہو, بہترین ہو, صاف ستھرا ہو, سستا ہو, اس طرح کا ہو جہاں پر آپ ہر جگہ ایک جگہ سے دوسری جگہ جانے کے لیے آپ کو ٹرانسپورٹ اویلیبل ہو, تو لوگوں میں آٹومیٹکلی اس بات کا رجحان بڑھتا ہے کہ بجائے اس کے کہ وہ اپنی سواری خریدیں, پھر اس میں اتنا مہنگا فیول ڈلوائیں اور پھر سڑک پر چلانے کی اس کو ایک حجت بھی کریں, تو اس سے وہ خود بخود بچنے کے لیے, گریز کرنے کے لیے کہیں گے کہ چلو بھائی جب پبلک ٹرانسپورٹ بہترین قسم کی اویلیبل ہے تو کیا ضرورت ہے. لیکن پرابلم یہ ہے کہ ہمارے بڑے شہروں میں پبلک ٹرانسپورٹ اس طرح سے اویلیبل نہیں ہے, اتنی تعداد میں نہیں ہے, اس کی سروسز اس طرح کی نہیں ہیں کہ آپ اس بارے میں سوچ سکیں. تو اس وجہ سے پھر لوگ ظاہر ہے چاروں نہ چار انہوں نے جانا آنا تو ہے تو وہ پرائیویٹ ٹرانسپورٹ یوز کرتے ہیں یا اپنی خریدنے کو ترجیح دیتے ہیں. تو یہ بات صحیح ہے کہ بسز کا جو سسٹم ہے وہ اچھا ہونا چاہیے جس سے آگے چل کے جو ہے یہ چیزیں بہتری کی طرف جائیں, بجائے اس کے کہ سب لوگ اپنی اپنی گاڑی اپنی اپنی بائک خریدیں اور اس کی وجہ سے ایک اتنا ٹریفک کا لوڈ آ جائے. تو بہرحال جی یہ ساری آج کی باتیں اور کہانیاں, بہت ساری چیزیں پس پردہ ہو رہی ہیں اور آئندہ ویلاگ میں ان کے اوپر بھی بات کریں گے. کچھ بڑی چینجز آ رہی ہیں پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے بھی,
اور حکومت کو بھی کچھ چیلنجز کا سامنا ہے. ایک خبر بلکہ میں اور اس میں شیئر کر دوں کہ جو سپریم کورٹ کا فیصلہ آیا اس کے بعد دو چیزیں ہوئی ہیں الیکشن کمیشن میں. ایک تو یہ کہ جی انہوں نے جو اسپیکر پنجاب اسمبلی ہیں انہوں نے ڈی نوٹیفائی کر دیا خود سے ان خواتین کو اور اقلیتی ممبرس کو جو کہ اضافی طور پر جن کو نشستیں ملی تھیں. لیکن اس کے بعد الیکشن کمیشن نے اس کے اوپر حیرت کا اظہار کیا کہ یہ تو ہمارا استحقاق ہے, صرف ہم ہی نوٹیفائی یا ڈی نوٹیفائی کر سکتے ہیں, اسپیکر نے کیسے یہ کر لیا. تو اس کے بعد انہوں نے ایک اس کے اوپر الگ سے اپنا اجلاس طلب کر لیا منڈے کے روز کہ جس دن وہ بیٹھ کے یہ جو سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے اس کے اوپر اپنا لائحہ عمل طے کریں گے. ایک چیز. دوسری چیز یہ کہ جناب جو لاہور ہائی کورٹ والے چیف جسٹس کا معاملہ ہے اس کے اوپر میں آپ کو پہلے بتا چکی ہوں کہ جو گیم چل رہی ہے اور اب باقاعدہ بلی تھیلے سے باہر آ چکی ہے, اور اب یہ اعلان کیا جا رہا ہے ان کی طرف سے, ایس این بون صاحب کے گروپ کی طرف سے, کہ چیف جسٹس کے خلاف ایک ریفرنس جو ہے وہ ہم فائل کرنے جا رہے ہیں ان کے مس کنڈکٹ کے خلاف. ابھی وہ آئے انہیں دن کتنے ہوئے ہیں کہ انہوں نے ان کا مس کنڈکٹ بھی پکڑ لیا, لیکن بہرحال ابھی ذرا وہ تھوڑا اور سامنے آ جائیں چیزیں تو اس کے اوپر پھر فردر بات کریں گے. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں, اپنا خیال رکھیے, اللہ حافظ.